اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پاکستانیوں جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ ہمارے مینڈیٹ پہ جو ڈاکہ ڈالا گیا ہمارے مینڈیٹ کو جو چوری کیا گیا یہ آپ کے سامنے وہ بیٹھے ہوئے ہیں مینڈیٹ چور جو فارم 47 کے ذریعے اس ایوان میں آئے ہیں یہ سارے ہارے سارے کے سارے ہاری ہوئے ہیں اس میں صرف 17 ایم این ایز ان کے جنون جیتے ہوئے ہیں باقی سارے ہمارا مینڈیٹ ہے اور انہوں نے خود کہا تھا کہ کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے وہ ان کو کیا پتا کہ وہ کیا ہوتی ہے اور یہ ادھر آ کے بھی شرموں کی طرح بیٹھی ہوئے ہیں یہ ووٹ چور ہے یہ مینڈیٹ چور ہے انشاءاللہ قوم سے وعدہ ہے کہ اپنے لیڈر کو رہا کریں گے اور ان سے اپنا مینڈیٹ واپس لیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ